बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब अमीर से लग्जमबर्ग के ग्रैंड ड्यूक को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम और जम्बिया के सदर को उनके मुल्क के साबिक सदर के इंतकाल पर ताज़ियत का बरकी पैगाम इरसाल किया है। आज सुबह दीवान अमीरी में साहिब अमीर से दोहा में सेनेगाल के सफीर और कतर के दौरे पर आए हुए रॉयल डच शेल कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने अलग अलग मुलाकात की। कतर ने अफगानिस्तान के सूबे कंधार में की गई दहशतगर्दी की कार्रवाई की शदीद मजम्मत की है। और वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 203 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 2,18,787 हो गई है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने लक्समबर्ग के ग्रैंड ड्यूक हेनरी को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से लक्समबर्ग के ग्रैंड ड्यूक के नाम मुबारकबाद का बरकी पैगाम रवाना किया है। दनियसना वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल तानी ने लक्समबर्ग के वजीर आजम गुस्तावो बेटेल को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। साहिब अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने ज़ाम्बिया के सदर एडगार पालगुआ लोंगो को उनके मुल्क के साबिक सदर केनेथ क्वांडा के इंतकाल पर ताज़ियत का बरकी पैगाम इरसाल किया है। केनेथ क्वांडा ने ज़ाम्बिया को बरतानवी साम्राज्य से आज़ादी दिलवाने में नुमाया रोल अदा किया था। वो ज़ाम्बिया की आज़ादी के बाद मुल्क के पहले सदर मुंतखब हुए और सन 1964 से सन 1991 तक इस ओहदे पर फाइज रहे। आज दीवान अमीरी में साहिब अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी से सेनेगाल के सफीर ममदू साल ने मुलाकात की, जो कतर में अपनी सिफारती जिम्मेदारियों के इख्तिताम पर अनकरीब वतन वापस जा रहे हैं। साहिब अमीर ने सेनेगाल के सफीर को दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को फरोग देने के सिलसिले में उनकी कोशिशों के एतराफ में अलवजबा एजाज से नवाजा। साहिब अमीर ने सेनेगाल के सफीर की मुस्तकबिल की जिम्मेदारियों में कामयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का भी इजहार किया। साहिब अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी से आज सुबह रॉयल डच शेल कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर BON ब्यूरेडन और उनके हमरा आए हुए डेलीगेशन के मेंबरान ने भी मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और इन्हें फरोग देने के वसाइल के बारे में तबादला ख्याल किया गया। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल तानी ने कहा है कि वो कतर और फिनलैंड के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत बनाने के ख्वाहिशमंद हैं। उन्होंने ये बात दोहा में फिनलैंड के सिफारतखाने के इफ्तिताह के मौके पर कही। उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि दोनों मुल्कों के माबैन सियासी, इक्तिसादी और सकाफती शोबों में शराकत को फरोग देने के लिए मिलकर कोशिशें की जाएं। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि कतर की हुकूमत भी बहुत जल्द फिनलैंड में अपना सिफारतखाना खोल देगी। दरियासना फिनलैंड के वजीर खारजा पेका हेविस्टो ने कहा है कि कतर में फिनलैंड का सिफारतखाना दोनों मुल्कों के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को फरोग देने के लिए काम करेगा। कतर इक्तिसादी फोरम का आज तीसरा और आखिरी दिन था। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ब्लूमबर्ग के ताउन से मुनक्कद किए गए इस फोरम के सुबह के सेशंस में आलमी वबा कोरोना वायरस और इसके खात्मे की तवक्कुआत के बारे में बहस की गई और इसके पेश नज़र ग्लोबल इकॉनमी से मुतालिक मामलात के बारे में गौर ख़ौज़ किया गया। इस मौके पर अपनी तकरीर में सेनेगाल के सदर मैकी साल ने इक्तिसादी फोरम को ऑर्गेनाइज करने के सिलसिले में कतर की कोशिशों की तारीफ की और इस इंटरनेशनल इवेंट की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि इससे ग्लोबल इकॉनमी के नए मुस्तकबिल की तामीर की तवक्को की जा सकती है। कतर इक्तिसादी फोरम के पहले 2 दिन के मुज़ाकरात में कोरोना वायरस के दौरान और इसके खात्मे के बाद के मरहले में आलमी सतह पर अहम इक्तिसादी मसाइल पर बहस की गई। वजीर तिजारत और सनत और कायम मकाम वजीर मालियात अली बिन अहमद अल कुआरी ने कहा
کہ صاحب اسم امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی دانشمندانہ قیادت میں حکومت قطر بدعنوانی کے تمام تر چیلنجز کا مقابلہ کرنے، ٹرانسپیرنسی، عدالتی تحقیقات اور قانونی فیصلوں کی پابندی کے اعلیٰ ترین معیار کو برقرار رکھے ہوئے ہے۔ قطر اقتصادی فورم میں، جو اس خطے میں اپنی نوعیت کا پہلا فورم ہے، عالمی سطح پر اور وسیع پیمانے پر شرکت کی گئی ہے۔ فورم میں کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے اس وقت دنیا کو درپیش اہم مسائل پر گفت و شنید ہوئی۔ فورم سے خطاب کرتے ہوئے برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے دنیا کو یہ موقع ملا ہے کہ وہ اب بہتر انداز سے اپنی معیشت کو ترقی دے۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے فورم سے خطاب کرتے ہوئے دنیا کے ممالک کی معیشتوں پر وائرس کے منفی اثرات، خاص طور پر کم ترقی یافتہ اور غریب ملکوں کی معیشتوں پر اثرات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے کہا کہ اسے پوری دنیا کی معیشت کو نقصان ہوا ہے۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد نے بھی کرونا وائرس کی روک تھام کے معاملے میں عالمی سطح پر اور وسیع پیمانے پر مدد فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ قطر نے افغانستان کے صوبے قندھار میں کی گئی دہشت گردی کی کارروائی کی شدید مذمت کی ہے۔ افغانستان کی پولیس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ طالبان کی جانب سے سڑک کنارے دفن کی گئی بارودی سرنگ سے مسافروں سے بھری ایک بس ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں کم از کم 5 مسافر ہلاک اور 18 دیگر زخمی ہو گئے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے آج ایک بیان جاری کیا گیا جس میں اس مستقل حکومتی موقف کا اعادہ کیا گیا ہے کہ قطر تشدد، دہشت گردی اور ہر طرح کی مجرمانہ کارروائیوں کو مسترد کرتا ہے، خواہ ان کی وجوہات اور مقاصد کچھ بھی کیوں نہ ہوں۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ دوحہ میں بھارت کے سفارت خانے کی جانب سے جاری کیے گئے ایک بیان کے مطابق قطر میں بھارت کے سفیر نے کل 24 جون بروز جمعرات شام 3 بجے سے 5 بجے تک اوپن ہاؤس منعقد کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کے دوران وہ قطر میں رہنے والے بھارتی شہریوں کے مزدوروں سے متعلق ایشوز اور کونسلیٹ کے معاملات سنیں گے۔ بھارتی شہری جو مذکورہ اوپن ہاؤس میں شریک ہونا چاہتے ہیں، ای میل کے ذریعے اپنے نام رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ ای میل ایڈریس ہے labor.doha@mea.gulf.in۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس کے 154 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جن میں سے 67 کا تعلق مقیم لوگوں سے ہے، جبکہ 87 کیسز کا تعلق ان افراد سے ہے جو حال ہی میں بیرون ملک سے دوحہ آئے ہیں۔ وزارت نے کرونا وائرس کے 2 مریضوں کے انتقال کر جانے کی تصدیق کی ہے۔ دریں اثنا کرونا وائرس کے مزید 203 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 2,18,787 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے لیے قطر نیشنل کنونشن سینٹر QNCC میں قائم کیا گیا ویکسینیشن سینٹر اور 2 دیگر ڈرائیو تھرو ویکسینیشن سینٹرز آئندہ 2 ہفتوں کے دوران بند کر دیے جائیں گے۔ لوسیل ڈرائیو تھرو ویکسینیشن سینٹر کا آج آخری دن ہے، جبکہ واکرا ڈرائیو تھرو ویکسینیشن سینٹر بدھ 30 جون کو اور QNCC میں ویکسینیشن سینٹر منگل 29 جون کو بند کر دیے جائیں گے۔ غزہ کی پٹی میں فلسطینی دھڑوں نے اسرائیل کو خبردار کیا ہے کہ وہ حماس کے زیر کنٹرول ساحلی علاقے میں عائد کردہ پابندیوں کو ختم کرنے میں تاخیر نہ کرے، اور گزشتہ ماہ کے دوران غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فضائیہ کے جنگی ہوائی جہازوں کے تباہ کن حملوں کے بعد وہاں پر تعمیر نو کے کاموں میں رکاوٹ پیدا نہ کرے۔ حماس کے آفس میں مختلف فلسطینی دھڑوں کے لیڈروں کی ملاقات ہوئی ہے، جس کے بعد مذکورہ وارننگ جاری کی گئی ہے۔ ملاقات میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے بارے میں تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ جنگ بندی غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فضائیہ کے طیاروں کے 11 روزہ حملوں کے خاتمے کے بعد کی گئی تھی۔ اور اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ افغانستان میں موجود غیر ملکی فورسز کی واپسی کے دوران اس وقت طالبان جنگجوؤں کی جانب سے حملوں میں اضافہ ہو گیا ہے اور انہوں نے بہت سے ڈسٹرکٹس پر قبضہ کر لیا ہے۔ اس بات کا انکشاف افغانستان میں اقوام متحدہ کے خصوصی سفیر ڈیبرو لائنز نے کیا اور بتایا کہ گزشتہ ماہ مئی کے دوران طالبان جنگجوؤں نے 50 اضلاع پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ افغانستان کے اضلاع کی مجموعی تعداد 370 ہے۔
واضح ہے کہ معاہدہ شمالی اوقیانوس کی تنظیم نیٹو کے ممبر ممالک رواں سال ستمبر تک اپنی فورسز کے افغانستان سے انخلاء کے پروگرام پر عمل جاری رکھے ہوئے ہیں. تاہم امریکہ کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ طالبان کی پیش قدمی کی وجہ سے غیر ملکی فوجوں کی واپسی کی رفتار میں کمی کرنے کے امکانات موجود ہیں. آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے. مس معمیر نے لگزمبرگ کے گرینڈ ڈیوک کو ان کے ملک کے قومی دن کے موقع پر مبارکباد کا برقی پیغام اور زمبیا کے صدر کو ان کے ملک کے سابق صدر کے انتقال پر تعزیت کا برقی پیغام ارسال کیا ہے. آج صبح دیوان امیری میں صاحب اسم معمیر سے دوحہ میں سینیگال کے سفیر اور قطر کے دورے پر آئے ہوئے رائل ڈچ شیل کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر نے الگ الگ ملاقات کی. قطر نے افغانستان کے صوبے قندھار میں کی گئی دہشت گردی کی کارروائی کی شدید مذمت کی ہے. اور وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس کے مزید 203 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 2,18,787 ہو گئی ہے. ریڈیو قطر سے آج کا خبروں کا دوسرا نشریہ ختم ہوا.